کہ مسلسل میری باتوں میں اسی کا ذکر رہتا ہے، مسلسل میری باتوں میں اسی کا ذکر رہتا ہے، یہ اور بات ہے کہ وہ مجھ سے خفا رہتا ہے، یہ اور بات ہے کہ وہ مجھ سے خفا رہتا ہے، اور آساں تھوڑی ہے محبت میں ملے زخم کا بھرنا۔ کمار صاحب توجہ چاہوں گا، آساں تھوڑی ہے محبت میں ملے زخم کا بھرنا، یہ وہ زخم ہے جو سدا ہرا رہتا ہے، یہ وہ زخم ہے جو سدا ہرا رہتا ہے۔ اور میرا حاصل غزل یہ شعر کہ جسم سے محبت کرنے والے بھلا کیا سمجھیں گے، جسم سے محبت کرنے والے بھلا کیا سمجھیں گے، روح میں اتر جانے میں جو مزہ رہتا ہے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ جسم سے محبت کرنے والے بھلا کیا سمجھیں گے، روح میں اتر جانے میں جو مزہ رہتا ہے، اور نہ جانے کس گھڑی گزر جاؤں میں اس کی گلی سے۔ شاعری دیکھیے گا صاحب، کہ نہ جانے کس گھڑی گزر جاؤں میں اس کی گلی سے، اس کے گھر کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے۔ نہ جانے کس گھڑی گزر جاؤں میں اس کی گلی سے، اس کے گھر کا دروازہ ہمیشہ کھلا رہتا ہے، اور محفلوں میں بھی اب تنہا سا لگتا ہے مفصل، محفلوں میں بھی اب تنہا سا لگتا ہے مفصل، یہ شخص اب سب سے جدا رہتا ہے۔ بہت شکریہ۔ ایک غزل اور نظر کرنا چاہتا ہوں، بڑی خوبصورت محفل سجی ہے آج، کہ ہم تیری یاد میں دیوانے ہو گئے، ہم تیری یاد میں دیوانے ہو گئے، تم شمع ہو گئے ہم پروانے ہو۔ اور شعر دیکھیے گا، کوئی نیا خط بھیجو تو سکون دل کو ملے۔ کمار صاحب، کوئی نیا خط بھیجو تو سکون دل کو ملے، تمہارے سارے خط پرانے ہو گئے۔ کوئی نیا خط بھیجو تو سکون دل کو ملے، تمہارے سارے خط پرانے ہو گئے، اور بچھڑ کر تم سے اب کہاں ہوش میں رہتا ہوں۔ شعر دیکھیے گا، کہ بچھڑ کر تم سے اب کہاں ہوش میں رہتا ہوں، میں کدے ہمارے ٹھکانے ہو گئے۔ بچھڑ کر تم سے اب کہاں ہوش میں رہتا ہوں، میں کدے ہمارے ٹھکانے ہو گئے، اور اب تو نور ہی نور برستا ہوگا ان کے چہرے سے، اب تو نور ہی نور برستا ہوگا ان کے چہرے سے، ان کو دیکھے ہوئے ایک زمانے ہو گئے۔ اب تو نور ہی نور برستا ہوگا ان کے چہرے سے، ان کو دیکھے ہوئے ایک زمانے ہو گئے۔ کوئی خواب بھی آنکھوں میں نہیں پلتا مفصل، کوئی خواب بھی آنکھوں میں نہیں پلتا مفصل، وہ جب سے ہم سے بیگانے ہو گئے۔ بہت شکریہ۔ ایک غزل اور نظر کرتا ہوں میں آپ کی، خاص توجہ آپ کی، کہ ان ہواؤں سے اب ہمیں تیری خبر ملتی ہے۔ موضوع آپ سمجھ جائیے گا، بڑے ذہین لوگ آپ بیٹھے ہیں، سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، کہ ان ہواؤں سے اب ہمیں تیری خبر ملتی ہے، تم اس سے رہتی ہے بے خبر پر تیری خبر ملتی ہے۔ ان ہواؤں سے اب ہمیں تیری خبر ملتی ہے، تم اس سے رہتی ہے بے خبر پر تیری خبر ملتی ہے، اور زمانہ پوچھ رہا ہے مجھ سے تجھ سے رشتہ کیا ہے۔ شعر سمجھیے گا، زمانہ پوچھ رہا ہے مجھ سے تجھ سے رشتہ کیا ہے، تیری آنکھوں میں جو صورت ہے اس سے میری صورت ملتی ہے۔ بہت شکریہ۔ زمانہ پوچھ رہا ہے مجھ سے تجھ سے رشتہ کیا ہے، تیری آنکھوں میں جو صورت ہے اس سے میری صورت ملتی ہے، اور یہ سن کر میں تیرے شہر چلا آیا، یہ سن کر میں تیرے شہر چلا آیا، سنا تھا تیرے شہر میں درد دل کی دوا ملتی ہے۔ انوپم صاحب، یہ سن کر میں تیرے شہر چلا آیا، سنا تھا تیرے شہر میں درد دل کی دوا ملتی ہے، اب چھپانے سے بھی نہ چھپ سکے گا یہ رشتہ ہمارا، اب چھپانے سے بھی نہ چھپ سکے گا یہ رشتہ ہمارا، تیری کتابوں میں تیری دیواروں پر میری تصویر ملتی ہے۔ اور یہ قصدن میں نے جو شعر لکھا تھا وہ کمار صاحب کے لیے لکھا تھا، یہ آپ ہی کے لیے لکھا ہے، کہ ہماری تو کسی سے بھی نہیں دشمنی لیکن مفصل، ہماری تو کسی سے بھی نہیں دشمنی لیکن مفصل، پھر نہ جانے کیوں ہر جگہ ہماری برائی ملتی ہے۔ بہت بہت شکریہ۔